وہ اندر دکانا چلا گیا پانی پانی ہونے زیادہ تیز آ گئی ہاں پلٹس جا رہا ہے یہ ہو گئی آ بس وہ گاڑی روک کے ادھر ہی کھڑے ہو جائے وہ دوسری آ رہی ہے گئی ہے جی سوک یہ بھی گئی ہے گیزر بھی نال نہیں دو سلنڈر نہیں دو سلنڈر نہیں دو سلنڈر وہ گڈی آ رہی ہے اوئے او کالی آ رہی ہے برادو آ رہی ہے ہو گئی ہے بس اے او چلی گیا نکل گیا گا اعلی سوتی ویڈیو بنانے لگا ویڈیو بنا لگا بچ آ رہی ہے ایک دم چیک کر بابا جی بہت ستیا ناس ہوئی یہ بہت ہو رہی یہ بھی پاسو ہوئے ہوئے ہوئے